لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقوم بذاته القائلون ولا يحسن وراءه القائلون ولا يؤدي حق المجتهدون الذي ليس على صفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فضل الخلائق بقدرته ورسل الرياح برحمته وتد بالشكر ما أتانا بغزه الصلاة والسلام والتحية والإكرام على عبد المؤيد ورسول المسدد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين رسول الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وأولئك حسن أولئك اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم اور معزز بزرگو اور دوستو، قرآن مجید اللہ کا وہ گلستان معرفت ہے کہ اگر کوئی گلچی اس گلستان میں وہ چیز جو چاہتا ہے تلاش کرے تو اس گلستان معرفت یعنی قرآن مجید میں تمام پھول ملیں گے، چونکہ یہ گلستان معرفت ہے اور گلستان معرفت میں وحدت کے پھول بھی ہیں، گلستان معرفت میں رسالت کے پھول بھی ہیں، گلستان معرفت میں نبوت کے پھول بھی ہیں، گلستان معرفت میں عبادت کے پھول بھی ہیں، گلستان معرفت یعنی قرآن مجید میں ولایت کے پھول بھی ہیں، گلستان معرفت میں انسان کے لیے صحیح زندگی بسر کرنے والے پھول بھی ہیں اور انسان کو متوجہ کرنے والے پھول بھی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جب بات گلستان کی آتی ہے تو اب یہ بات ایسے نہیں ہے، بلکہ عجیب و غریب بات ہے کہ جب آپ گلستان کی بات کرتے ہیں تو آپ جیسا ذوق ہوتا ہے ویسا ہی اس کا مالک یا اس کا باغبان پھولوں کو تیار کرتا ہے۔ تو آپ دیکھنا یہ ہے کہ اس گلستان کا مالک کون ہے، کس نے بھیجا ہے، کس نے لگایا ہے اپنی زبان میں۔ تو اس گلستان کا مالک وہ ہے جسے ہم خالق کائنات کہتے ہیں، اور جب اس نے یہ گلستان تیار کر دیا کہ جس میں مختلف نو پھول ہیں، گلستان کی بات ہو رہی ہے نا، اس میں مختلف پھول ہیں، تو ان پھولوں سے جب آپ وحدت کے پھول کو تلاش کریں گے تو اتنا عظیم وحدت کا سبق اس میں مل جائے گا کہ انسان کی اب تھک کے بیٹھ جائے گی لیکن اس کی حد تک نہیں پہنچ سکتے، یہ وحدت کا پھول ہے۔ اور جب آپ بات رسالت کی کرتے تو رسالت اتنی عظیم ہے خدا کی قسم
کہ یہ رسالت کا پھول کہ جس کو مثال کے اعتبار سے ایک چھوٹا سا پھول کہا جاتا ہے، لیکن آپ اس سے ویسا پھول نہ سمجھیے جیسا کہ مثال میں واضح ہو رہا ہے، بلکہ رسالت کا پھول وہ ہے کہ جسے عالمین کی رحمت کہا جاتا ہے۔ تب ہمارا فریضہ یہ ہے کہ پہلے ہم عالمین کو سمجھیں کہ عالمین کی سرحد کیا ہے، عالمین کی وسعت کیا ہے، عالمین کیا کتنا بڑا رقبہ ہے۔ تو میرے سامنے علماء بھی ہیں، مفکرین بھی ہیں، دانشور بھی ہیں اور اسکالرز بھی ہیں۔ دنیا کا آج تک کوئی دانشور، مفکر، مولوی، عالم یہ طے نہ کر سکا کہ عالمین کی سرحد کتنے ایریے میں ہے، اس لیے کہ اگر اس کی عقل اتنی وسیع ہوتی تو عالم کو طے کرتا۔ تو جب عالم سمجھ میں نہیں آ سکتا تب آپ قرآن برابر پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے۔ اب لفظ عالم یا عالمین میں آپ الجھے ہوئے ہیں لیکن سمجھ میں نہیں آ سکتا کہ عالم کی وسعت کیا ہے، عالمین کی سرحد کیا ہے۔ زمین سے لے کے آسمان تک آپ اپنی نگاہ علم کو دوڑاتے ہوئے چلے جائیے لیکن اس کی وسعت و سرحد سمجھ میں نہیں آئے گی۔ وہ اتنا جانتے قرآن مجید میں رب العالمین ہے، یہ تو ہے نا، یعنی رب العالمین ہے۔ اب اگر آپ اس عالمی پیمانے پر یہ طے کریں کہ بھائی ہماری دنیاوی اعتبار سے 1/3 زمین کی آبادی ہے اور 3 حصے پانی ہے، تو ظاہر سی بات ہے 3 حصے آج تک ہم طے نہ کر سکے کہاں کہاں تک پانی ہے اور کہاں کہاں تک پانی نہیں ہے۔ اور حد تو یہ ہے کہ جو آدمی زمین کے اوپر زمین کی وسعت کو طے نہ کر سکا وہ آسمان اول میں کیسے پہنچے گا، وہ تو پورے آسمان میں کیسے پہنچے گا۔ گویا یوں کہا جائے کہ عالمین انسان کی عقل سے ماورا ہے، یہ کہنا عالمین انسان کی عقل سے ماورا ہے۔ اما دوستو غور کیوں نہیں کرتے، جب ایک معمولی سا انسان آج کے دور کا یا کل کے دور کا لفظ عالمین سرحد نہ جانتا ہو تب وہ اگر دعویٰ کرے کہ مجھے قرآن کافی ہے تو اس سے کہیے پہلے عالمین سمجھا دے، اس کے بعد بعد میں بات کریں گے۔ صلوات پڑھے وہاں صلوات پڑھیں آپ اللہ محبت ہے اس سے پیٹ بھرتا ہے، میرے دوست جسمانی غذا ہے لیکن مجلس روحانی غذا ہے۔ اب اس سے بحث نہیں ہے کہ کھانا نہ کھائیے، لیکن آپ دیکھیے اپنے مزاج کا، قوم کا مزاج کا، کہ آج اگر ذرا سے ڈنر میں کتنے لوگ آئے ہیں، آ جائے دیکھیے ذرا تلاش کیجیے۔ بہرحال یہ سب باتیں مناسب نہیں ہے، تو بات عالمین کی ہے۔ جب ہم دنیا میں جتنے مفکرین ہیں یہ طے نہ کر سکے کہ عالمین کی سرحد وسعت کیا ہے، ہماری اب تھک گئی، تو میرے عزیزوں جب اللہ رب العالمین ہے تب اس کا حبیب، اس کا رسول قرآن کی زبان میں طہٰ یاسین اس کے لیے اعلان کیا ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ ہم نے محمد کو عالمین کا کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ اللہ رب العالمین ہے اور محمد رحمت للعالمین ہے، تو اب آپ محمد کا اندازہ لگائیں، محمد کتنا عظیم انسان ہے۔ اب اگر کوئی یہ بات کہے کہ محمد ہمارے جیسا ہے تو یہ اس کی عقل کا فتور ہو سکتا ہے، محمد ہمارے جیسا نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ محمد کے لیے ہے رحمت للعالمین، یہ رحمت ہے عالمین کے لیے، تو عالمین کا ہمیں پتہ نہیں ہے،
اگر کوئی کہے کہ اتنا بڑا عالم ہے یا اتنی بڑی عالمین ہے تو مجھے بدلا دے، لیکن میری عقل تو آج تک طے نہ کر سکی کہ عالمین کی سرحد وسعت یہ ہے، عالمین کا کرائم ایریا یہ ہے، پر لفظوں کے اعتبار سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ عالمین ہے، عالم ہے، 7,000 ہے کہ 14,000 ہے، فلا عالم ہے، فلا عالم ہے، لیکن یہ صرف لفظی اعتبار سے ہے، پیمائش کے اعتبار سے آج تک کوئی طے نہ کر سکا کہ عالمین ہے کتنا بڑا، عالمین پہ پہنچے کیسے، آج تک کوئی انسان طے نہیں کرتا، نہ کر سکا، نہ آئندہ کر سکتا ہے۔ تو میرے عزیزوں میں ایک بات کہنے کو دل چاہتا ہے کہ جب اللہ رب العالمین ہے اور رسول رب العالمین ہے، تو اب اگر رسول کا کوئی جانشین ہوگا، کس نوعیت کا ہوگا، کس حیثیت کا ہوگا، کس اعتبار سے ہوگا، کس شکل میں ہوگا، ظاہر سی بات ہے جیسا نائب ہوتا ہے ویسا ہی منیب ہوا کرتا ہے۔ اب جو جس کا نائب ہے اسے اسی اعتبار سے توڑتے رہیے۔ اللہ نے آدم کے لیے کہا میں خلیفہ بنانے والا ہوں، تو آدم کو تو لیے کہ آدم میں کیا کیا صفات تھے، کیا کیا ان کے اندر چیزیں موجود تھی۔ جب آپ آدم کو سمجھ لیں تب آدم سمجھ میں آنے کے بعد اللہ تک پہنچیں گے کہ اللہ خالق آدم ہے، اللہ مالک آدم، یہ تمام چیزیں مثال کے طور کے اوپر۔ تو آپ ظاہر سی بات ہے جب محمد رحمت العالمین ہے اور اللہ رب العالمین ہے، تو جب آپ کسی کو جانشین بناتے ہیں تو اپنے علاقے کے اعتبار سے، مثلاً الیکشن ہوئی، مشتی کا بھی ہلچل مچی ہوئی تھی، تو اب اس کا ایریا کتنا بڑا ہے، کہا کہ کیمپس کے اندر یا وہ افراد کے جو اسٹوڈینٹس کی لائن میں آتے ہیں، یعنی جو یہاں کے کوالیفائڈ ہیں، یعنی کم از کم یہاں کے الیکشن کے لیے ضروری ہے کہ جتنا ایریا ہو سب کے سب مطلع بھی ہوں، باخبر بھی ہوں، ایسا نہ ہو کہ کوئی بے خبر رہے، پتا نہ چلے کب الیکشن ہو گیا اور آپ نے سن بھی لیا، ایسا تو نہیں ہے نا۔ یعنی جب الیکشن ڈکلیئر ہوتا ہے تو آپ یہ طے کرتے ہیں فلاں تاریخ میں فلاں جگہ پر کاؤنٹنگ ہوگی، یا الیکشن ڈالے جائیں گے یا ووٹ ڈالے جائیں گے۔ یعنی اتنا بڑا ایریا ہوتا ہے، اسی کے اعتبار سے پرچار بھی کیا جاتا ہے، ہے کہ نہیں ہے؟ ہے، موسم گرم تھا، ہے۔ اب اگر پردھانی کا الیکشن ہے مثلاً، تو پردھانی میں جتنا بڑا گاؤں کا ایریا ہے سب اس سے باخبر ہوتے ہیں، ہوتے نہیں ہوتے ہیں، کیوں؟ کہا کہ بھائی الیکشن انہی کے درمیان اور انہی میں سے ایک پردھان کو چننا ہے۔ جب آپ قصبے میں جائیں، کہا کہ پورے قصبے کے اندر سے ہمیں چیئرمین کا انتخاب کرنا ہے۔ جب آپ ودھان سبھا چھیتر میں جائیں تو جتنا بڑا ایریا آتا ہے وہاں کے رہنے والے سب باخبر ہوتے ہیں کہ فلاں تاریخ میں الیکشن ہے، یہ تو ہے نا۔ یعنی جیسا چناؤ اور انتخاب کا مسئلہ ہوتا ہے، جس کو چننے کا مسئلہ ہوتا ہے، اسی اعتبار سے ہر ایک کے علم میں رہتا ہے۔ بس عزیز علی بات، اگر مثال ذہن عالی میں ہے تب اللہ رب العالمین ہے اور محمد رحمت العالمین ہے۔ اب اس کا نائب اگر ہوگا تو گاؤں کے اعتبار سے نہیں، قصبے کے اعتبار سے نہیں، من کے اعتبار سے نہیں، بلکہ وہ ایسا نائب ہوگا جس کے اوپر صادق آ جائے کہ اگر اللہ رب العالمین ہے، محمد رحمت للعالمین ہے، تو جہاں تک اس کی رحمت ہوگی وہاں تک اس کے نائب کی نبوت بھی ہوگی، امامت بھی ہوگی۔ اور وہ کون سا انسان ہے، تو ہم یوں کہا جائے کہ جہاں جہاں اللہ ہے وہاں وہاں محمد ہے، اور جہاں جہاں محمد ہے وہاں وہاں علی ہے۔ نہ کوئی حدیث، کوئی حدیث سنائیے تو کچھ زور بھی آئے۔ سب جانتے ہیں آگے پڑھ لکھ کے لوگ، یہ بہت قابل ہے، ادھر شرم سے آتی ہے، کہیں کھانے کا احساس ہے، ڈنر کا کیا ہوگا، یہ سب باتیں ہو رہی ہوں گی ذہن میں، پھیلا رہا ہوگا، نہیں نہیں
ایک صلوات زور سے پڑھ لیں. تو میرے عزیز دو بزرگوں بھائیوں, مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ محمد کے نائب کا انتخاب کریں تو اس اعتبار سے کریں کہ محمد کی نبوت اور رحمت کہاں کہاں تک ہے. آپ ہر ایک کو بلائیے, ظاہر سی بات ہے جب الیکشن ہوتا ہے تو سب اکٹھا ہوتے ہیں. اب یہ کس کے حق میں جائے یہ بات کی بات ہے, لیکن مطلع سب ہوتے ہیں. تو اگر محمد رحمت ہے پوری دنیا کے لیے, پورے عالمین کے لیے, تو عالمین سے ہر شہر کو بلاؤ اور اعلان کرو کہ فلاں ہے, فلاں ہے, فلاں ہے, فلاں ہے. تو اگر ایسا نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ کہ صرف ہماری اپنی مجبوریاں ہیں. اب یہ قرآن کا انداز آپ ہی پڑھتے ہیں, میں ہی پڑھتا ہوں. سورہ نساء اور اس کی 69 آیت, من یطیع اللہ ورسولہ, جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ من اعرض اللہ علیہ من النبیین, تو اللہ فولائی کا مال لذین اعرض اللہ علیہم, بس وہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے کہ جن کے اوپر اللہ کی نعمتیں ہوں گی. ہے من النبیین, اس میں سب نہیں, کچھ نبی ہیں, وہ صدیقین, سارے صدیق نہیں, کچھ صدیق ہیں, سب نہیں صدیقین, وہ شہدا, اور اس میں کچھ شہدا ہوں گے, سارے شہدا نہیں, کچھ صدیق من کے سب من کے تابع ہیں, یعنی من تبیزیہ ہے. سارے نبی نہیں ہیں اس دائرے میں, سارے صدیق نہیں اس دائرے میں, سارے شہدا اس دائرے میں نہیں, اور سارے صالحین اس دائرے میں نہیں, یعنی بس کچھ ہیں. اب کچھ کو تلاش کرنا ہے. اور جب اللہ نے اعلان کیا کہ من فاولائک بالذین انعم اللہ علیہم, یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اوپر اللہ اپنی نعمتوں کو نازل کر رہا ہے, تو پہلے تو ہمیں نعمت ہی دیکھنا ہے کہ نعمت کہتے کسے ہیں. تو اگر ہم اپنے ذہن کے اعتبار سے, شعور کے اعتبار سے, یا اپنے علم کے اعتبار سے, یا اپنے آپ کو عالم اور مولوی مفتی ڈاکٹر انجینئر کے اعتبار سے, تو بتلاؤ کون سی شے ایسی ہے کہ جس کے اوپر نعمت کا اطلاق نہ ہوتا ہو. اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ کا دیکھنا کیا ہے, کہا کہ یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ اگر میں آپ سے کہوں بھائی یہ چلنا کیا ہے, کہا کہ یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے, ہم ریٹائر ہو گئے مگر چل رہے ہیں اپنے پیروں سے, بھائی یہی تو نعمت پروردگار ہے. ہم ریٹائر ہو گئے مگر دیکھ اپنی آنکھوں سے رہے ہیں, ہم ریٹائر ہو گئے مگر سن رہے ہیں, یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں. یعنی یوں کہا جائے کہ دیکھنا اللہ کی نعمت, سننا اللہ کی نعمت, چلنا اللہ کی نعمت, اٹھنا اللہ کی نعمت, کھانا اللہ کی نعمت, پینا اللہ کی نعمت. کون سی ایسی شے ہے کہ جس کو آپ نعمت پروردگار نہ کہیں؟ بھائی یہ سانس کا آنا جانا کیا یہ نعمت پروردگار نہیں ہے؟ ہے, جب یہ سب نعمت پروردگار ہے تو آپ دل چاہتا ہے کہ سب قرآن پڑھتے ہیں. اب قرآن مجید کے اندر ہر مسلمان جب سورہ حمد پڑھتا ہے تو اس میں یہی دعویٰ دیتا ہے, صراط الذین انعمت علیہم, اے پروردگار ہمیں اس کے راستے پر چلا کہ جن کے اوپر تو نے اپنی نعمتوں کا نزول کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ چلنا بھی نعمت مگر ویسی نعمت نہیں, یہ اٹھنا بھی نعمت مگر ویسی نعمت نہیں, یہ سانس لینا بھی نعمت مگر ویسی نعمت نہیں ہے. پروردگار تو بتا وہ نعمت کون سی ہے کہ جس کے اوپر ہر مسلمان دعا کر رہا ہے, صراط الذین انعمت علیہم, تو ہمیں اس کے راستے پہ چلا کہ جس کے اوپر نعمتیں نازل ہوئی ہے. تو میرے دوستو عزیز و بھائیو بتلائے وہ نعمت کون سی ہے, وہ نعمت کون سی ہے؟ اور انسان کے پاس جو کچھ ہے کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نعمت پروردگار نہیں ہے؟ ہے کوئی ایسا انکار کرنے والا انسان؟ کہا کہ ہر چیز اللہ کی نعمت ہے. اچھا جب یہ اللہ کی نعمت ہے تو آپ دعا بھی کر رہے ہیں کہ ان کے راستے پر چلا جن کے اوپر نعمتیں نازل ہوئی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب نعمتیں ایک طرف اور جس کے اوپر نور رحمت ہو رہا ہے وہ کوئی اور سے ہے. یہ تو ہے نا, یعنی وہ نعمت کوئی اور ہے. اچھا
ذرا سا میرا ساتھ دے, یہ نعمت ہے کیا؟ تو جناب سلیمان اللہ کا نبی سورہ نم میں واقعہ دیا ہے کہ جب جناب سلیمان اپنے لشکر کے ساتھ گزر رہے تھے تب ایک چیمٹی کے سردار نے چیمٹی سے کہا کہ تم سب اپنے دلوں میں گھس جاؤ. تو وہاں پر کیا ہے, جناب داؤد جناب سلیمان دونوں کے فکر ہیں کہ ان لوگوں نے کہا کہ اللہ نے ہمیں علم عطا کیا ہے, کاہے کا, پرندوں کی زبان کا, یعنی پرندوں کی زبان کا. اگر آپ اسے آیت نمبر 12 سے لے کر اور رکوع تک پڑھیں گے تو جناب سلیمان وہ اور جناب داؤد علیہ الصلوۃ والسلام وہ نبی ہے کہ جنہوں نے کہا کہ اللہ نے ہمیں علم کی دولت دی ہے. وقالا الحمدللہ الذی, تم دونوں نے کہا کہ تمام تعریف اس کے لیے ہے کہ جس نے ہم نے باخود بنایا علم کے اعتبار سے, وہ لندہ منت ابند کرتا ہے اور ہمیں علم دیا ہے. اس کے بعد جب نبی نے یہ آواز سنی چیمٹی کے سردار کی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جناب سلیمان کا لشکر ہمیں کچھ نہ دے, فتبسم ظاہرًا, تو جناب سلیمان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آئی. اب آپ سوچئے کہ جناب سلیمان اللہ کا نبی ہے اور اس نبی نے شکر خدا کا کیسے کیا ہے. اس کا اگلا فقرہ ہے کہ رب اعوذنی ان اشکر نعمت اللتی انعمت علی و والدی, اے پروردگار جو نعمت تو نے مجھ پہ نازل کی ہے تو مجھے اس نعمت پہ شکریہ کا موقع فراہم کر, وضع کے معنی ہے چھوڑ دینا, یعنی تو مجھے نہ چھوڑنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے اندر غرور پیدا ہو جائے. مطلب یہ ہے کہ علم کا نام ہے نعمت. اس سورے کے اعتبار سے رب اعوذنی جب آپ اسے پڑھیں گے اس کا مطلب ہے کہ علم کا نام نعمت ہے. تو اب اس راستے پر چلا کہ جہاں علم آ رہا ہو, تو اگر ہمارے پاس علم آ رہا ہے تو نعمت والا راستہ ہے, اور اگر علم سے دوری ہے تب ہم کہتے رہے کہ سونا بھی نعمت, جاگنا بھی نعمت, اٹھنا بھی نعمت, فلا چیز بھی نعمت, یہ سب نعمت ایک طرف ہے. اگر علم میں اضافہ نہیں ہے تو کوئی نعمت نہیں. پڑھتے رہیے قرآن, صراط الذین انعمت علیہم, جناب سلیمان کیے واقعہ جا کے دیکھ لینا, رب اعوذنی ان اشکر نعمت التی انعمت علی و والدی, میں شکر ادا کرتا ہوں اس چیز کے اوپر جو نعمت تو نے نازل کی ہے مجھ پہ اور میرے والدین پر. علم سے آغاز ہو رہا ہے جناب داؤد سلیمان کا, آیت نمبر 12. لیکن جب آپ آگے چلے انسان کی نعمت کیا ہے تو سورہ رحمان 55 سورہ, اللہ نے کیا اعلان کیا, الرحمن اللہ والقرآن, اللہ وہ ہے رحمان وہ ہے جس نے قرآن پڑھایا قرآن سکھایا, خلق الانسان انسان پیدا ہوا, علمہ البیان بیان کرنے کی صلاحیت عنایت کی, یعنی پہلے علم کا تذکرہ ہے, اللہ وہ ہے علمہ القرآن خلق الانسان. مجھ سے بات کرو بھائی, میں دیکھ رہا ہوں کیا ہے یہ قرآن ہے, یہ بات پوچھ رہا مجھ سے کیا چیز ہے, یہ استدار اپنا ہوتا ہے, یہ ادھر ادھر کی بات نہیں ہے. اور سلام پر محمد پوری تعریف کرنے کے بعد اللہ نے فقرہ کہا فَبِأَيِّ آلَاءِ تم اللہ کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے. اللہ نے علم قرآن سے بات کو آغاز کیا اور تمام تعریف کرنے کے بعد کہا تم کس کس نعمت کا انکار کرو گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نعمت ایک علم بھی ہے, اللہ کی نظر میں نعمت ہے. اب آپ سوچئے آپ کے اعتبار سے آپ کے ذہن میں تو ایک ہی چیز ہے نا, علم القرآن خلق الانسان, یعنی یہ علم کا حاصل ہونا یہ نعمت پروردگار ہے. اب آپ دعا کیا کر رہے, صراط الذین انعمت علیہم, ان کے راستے پر چلا کہ جن کے اوپر اپنی نعمت نازل ہوئی ہے. آپ بھی پڑھتے ہیں, میں بھی پڑھتا ہوں, مولوی
قطب، ابدال، ولی، نبی، وسیع سب اسی جوروں کو پڑھتے ہیں. کیا سب کا ایک ہی مطلب ہے؟ میں نے بھی پڑھا سیاد الذین رحمت علیہم، فلاں نے بھی پڑھا سیاد الذین رحمت علیہم. میں نے میاں علم کو نعمت کہا ہے خدائی قسم، اگر یہ جملہ نہ ہو پیغمبر اکرم کا جو قرآن کی آیت میں موجود ہے، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما. اما پیغمبر کی سیرت بیان کر رہے ہو، پیغمبر آبا دے رہا ہے کہ اگر نعمت حاصل کرنا چاہتے ہو تو علم کی زیادتی کی دعا کرو. جب تمہارا نبی زیادتی علم کی دعا کرتا ہے، تمہاری اوقات کیا ہے؟ تمہاری حیثیت کیا ہے؟ یہ ہے رب زدنی علما، رب زدنی علما. اے میرے پیغمبر فرما رہے ہیں تو میرے علم میں اضافہ کر. صراط الذین انعمت، پھر اسی بات پہ رہوں گا. یہ نعمت کیا ہے؟ اب آپ جب اپنے انداز میں وہاں لے جائیں گے صراط الذین انعمت کو کہ یہ نعمت کیا ہے، تو علم نعمت، علم نعمت، سونا جاگنا نعمت، کھانا پینا نعمت، چلنا پھرنا نعمت، وارد ہوا ہے اور بہت سے اذکار ہیں. بس سمجھنے کی ضرورت ہے کس کس نعمت کا انکار کریں گے. لیکن ان تمام نعمتوں میں بھی ایک نعمت ایسی ہے، دیکھیں ساتواں کر رہے ہیں، ساتواں کر رہے. میں بھی، آپ بھی، نبی بھی، وسیع بھی. کیا قرآن مجید کوئی شکرا بدلا کسی نے؟ صراط الذین انعمت علیہم تو جو ہماری مراد ہے، کیا وہی نبی کی مراد ہوگی؟ میرے دوستوں بات یہ ہے کہ جتنا انسان کے اندر شعور و عقل ہوتا ہے اسی اعتبار سے سوچتا ہے. نظام الدین اولیاء بڑا مشہور آدمی ہے، قبر ویئرس کی دہلی کے اندر. اس کا ایک شاگرد ان کے پاس گیا، کہا کہ آپ کے پاس اتنا علم ہے، کیا آپ اللہ کے ولی ہیں؟ تو اب آپ مجھے بتلائیں کہ آپ میں اور علی میں کیا فرق ہے؟ علی بھی ولی ہے اور آج بھی ولی ہے. بس یہ اپنے شعور کی بات ہے. پر نظام الدین اولیاء نے فوراً ہی اپنے شاگرد کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا کہ میاں روٹی تم بھی کھاتے ہو؟ کہا کہ ہاں. کہا کہ روٹی بادشاہ بھی کھاتا ہے؟ کہا کہ ہاں. بھائی کاہے کی روٹی بنتی ہے؟ کہا کہ گیہوں کی. کہا کہ تم بھی گیہوں کی روٹی کھاتے ہو اور بادشاہ بھی گیہوں کی روٹی کھاتا ہے، بتلاؤ تم میں اور بادشاہ میں کیا فرق ہے؟ تم میں اور بادشاہ میں کیا فرق ہے؟ آپ کو برجستہ کہتا ہے کہ مجھ میں اور بادشاہ فرق یہ ہے کہ میں اس کی دی ہوئی روٹی کھاتا ہوں، وہ اپنے ذاتی کھیت سے روٹی کھاتا ہے، گیہوں کے گھر پر کھاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس ذاتی ہو وہ کوئی اور شہ ہے، جس کے پاس آدائی ہو وہ کوئی اور شہ ہے. اب سمجھ میں آیا صراط الذین انعمت کہ ہماری نعمت اور ہے، اور علی کی نعمت اور ہے، محمد کی نعمت اور ہے. علی کی نعمت ایسی ہے کہ سلونی سلونی قبل ان تسجدونی. علی کی یہاں اتنا علم اضافہ ہوا ہے. اور ہم ہیں کہ بیٹھے ہوئے ابھی رج رہے کیسے کیسے ہو گیا نا. آج مار کے بات نہیں، میدان میں آنے کے بعد پتہ چلتی ہے کون اتنا بڑا عالم ہے. یہ تو ہم نے بہت دیکھا ہے، بڑے بڑے مسائل دیکھے ہیں دنیا میں. میرے دوستوں تو علی کا علم اور، نبی کا علم اور، ہمارا علم اور، لیکن سب کی دعا یہی ہے صراط الذین انعمت علیہم. سب یہی پڑھتے نماز میں. کیا کسی نے بدلا تو بتاؤ، کیا مراد کے اعتبار سے بھی ایسی جگہ کہ نہیں، یہ اللہ کے خاص نمائندے ہیں. ان کی ذات اور ہے، ہماری ذات اور ہے. ان کا سونا اور ہے، ہمارا سونا اور ہے. ان کا کھانا اور ہے، ہمارا کھانا اور ہے. یاد رکھو جب ہم کوئی عمل انجام دیتے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن جب آل محمد کسی عمل کو انجام دیتے ہیں، اگر سو جائے تو مرضی الہی آ جائے، اگر میدان میں چلے جائے تو آیت قرآن آ جائے، اگر یہ اکٹھا ہو جائے تو آیت تکبیر آ جائے، گھر سے روٹیاں چلی جائے تو سورہ حلقہ آ جائے. یعنی یوں کہا جائے کہ یہ عمل کرتے چلے جائیں گے قرآن بنتا چلا جائے گا. سارا بات پڑھے وہاں سلام.
اللہ کو چاہیں کہ میں اب سب پڑھتے ہیں سب پڑھتے ہیں تو نبی پڑھتے بتاؤ نبی سے بڑا کون ہو سکتا ہے؟ نبی پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں؟ کہا کہ پڑھتے تو ہیں لیکن پیغمبر کی یہ فطرہ دعا ہے کہ رب زندگی علم میں اضافہ کر، تو بتاؤ یہ علم میں اضافے کا مطلب کیا؟ یہ بڑی نعمت ہے. وہاں پہ کیا ہے متقطر جناب سلیمان و داؤد کے یہاں، اور یہاں رحمان میں اللہ پر قرآن کا لفظ ہے. اس کے بعد جب رکوع ہوتا ہے تو فبئی ربک بات بس جبان، تم اللہ کی کن کن نعمتوں کا انکار کرو گے؟ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ ہے نعمتیں. اب اگر آپ واقعاً یہ چاہتے کہ جیسے بادشاہ اور اس کا رہنے والا وہاں کے شہر کا رہنے والا یعنی غلام کہیے، جیسے وہ روٹی کھاتا ہے اور بادشاہ روٹی کھاتا ہے، ویسے ہی ولی اللہ کا ولی ہے. گویا یوں کہا جائے کہ کائنات میں اگر کوئی نعمت ہے تو سب سے بڑی نعمت کا نام علی ہے. سب سے بڑی نعمت کا نام علی ہے، ظاہر سی بات ہے. جیسے جیسے دنیا میں انسان بڑھے گا، اب ایک کی مزدوری 400 روپے اس کی حیثیت اور، ایک کی 500 روپے اس کا مرتبہ اور، ایک کے 1000 روپے اس کی حیثیت اور ایک کے ہیں 1,00,000 روپے اس کی حیثیت اور جیسے جیسے عہدہ بڑھتا چلا جاتا ہے تو قلم کے ذریعے اتنا پیسہ کما لیتا ہے جتنا مزدور نہیں کما پاتا. تو کیا سارے سب ایک درجے کے ہیں؟ سب کھا رہے، سب کر رہے، سب کا کام ہے، ہر ایک کا کوئی نہ کوئی کام ضرور ہے. لیکن میرے عزیزوں بزرگوں، آل محمد تمام کائنات میں سب سے افضل و اعلیٰ ہیں. کائنات میں ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، یہ میرا بالکل یقین بھی ہے، ایمان بھی ہے، عقیدہ بھی ہے. اب یہ صراط الذین انعمت جو پڑھ رہے ہیں نا، یہ تو میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے کہا ہے. لیکن جب آپ دعا کر رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے، تو ایک نعمت تو یہ ہے کہ جب جناب سلیمان و داؤد نے شکریہ کے طور پہ جو نعمت دی ہے شکریہ میں کروں، اس کے بعد آپ رحمان پڑھیں کس کس نعمت کا انکار کروں. اس کے بعد اللہ نے کہا کہ اگر تم جاننا چاہتے ہو کہ سراط الذین انعمت علیہم کون سی نعمت ہے، تو ہم نے غدیر کے میدان میں اپنے نبی کو بلا کر کے، علی کو اٹھوا کر کے اعلان کروا دیا، من کنت مولا فہذا علی المولا. نبی نے یہ بات کہی، قرآن نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، گویا آج دین مکمل ہو گیا، نعمت تمام ہو گئی. تو بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ علی کی ولایت کا نام سب سے بڑی نعمت ہے، پر جہاں علی کی ولایت ہے وہ ہر نعمت سے مستفید ہو رہا ہے. یہ ہے نعمت پروردگار، یہ سب نعمت پروردگار ہے، نعمت پروردگار ہے. سب زبان، تم اللہ کے کس نعمت کا انکار کرو گے؟ تو علی سب سے بڑی نعمت، کہ جہاں دین مکمل ہوا اور نعمتیں تمام ہوئی، علی کو ولی بنا کر کے، علی کو مولا بنا کر کے، گویا علی کی ولایت کا اعلان کر کے کہ آج نعمت تمام ہو گئی، گویا اس کے بعد اب کوئی دوسری نعمت تمہیں ایسی ملنے والی نہیں ہے جیسی یہ نعمت ہے. اب پڑھیے قرآن، مَن یُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ، جس نے اطاعت کی اللہ کی اور اس کے رسول کی، وہ ساتھ ہوں گے ان کے کہ جن کے اوپر اللہ نے اپنی نعمتوں کا نزول کیا ہے. پڑھا علماء بیٹھے ہوئے، میرے بزرگ ساتھی دوست احباب سب ہیں، اطاعت ہے، اس نے اللہ کی اطاعت کی، بتلاؤ اللہ کی اطاعت ہوگی کیسے؟ ترجمہ تو آپ سب کرتے ہیں، جس نے اللہ کی اطاعت کی، رسول کی اطاعت کی، بتا اللہ کی اطاعت ہوگی کیسے؟ کہا بھائی اطاعت تو ہے، جو اس مفہوم کے اعتبار سے جو اطاعت کی ڈیفینیشن ہے وہ یہ کہ کہے ہوئے کو مان لو یا جیسے وہ کرے اسے مان لو. بھائی یہ تو تعریف ہے نا، علماء بیٹھے ہوئے ہیں. یعنی اطاعت کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کہ جو کہا ہو اسے مان لو اطاعت،
جیسے وہ کرے ویسے کر لو اطاعت. تو اب آپ مجھے بتلائیں کہ اللہ نے کچھ کہا ہے آپ کے سامنے؟ ہے ایسا کوئی دعوے دار کہ اللہ نے غصہ ہے کہا کہ نماز پڑھو, روزے کے لیے کہا, حج کے لیے کہا, ہمارے کھانے پینے کے لیے کہا؟ بتاؤ یہ ہے کیا بھائی؟ اگر یہی تعریف ہے علماء کی زبان میں کہ بھائی جس نے کہے کو باندھا اطاعت پہ شامل, جس نے دیکھ کر کے عمل کیا, تب اللہ کے نہ زبان ہے. اگر تصور زبان ہوگا تو چہرہ بھی ماننا پڑے گا, اور جب چہرہ مانیں گے پورا جسم مان دیں گے کہ نہیں مان دیں گے؟ بتاؤ ہے کوئی ایسا جو اللہ کے جسم کو مانتا ہو؟ کہا کہ بالکل نہیں. اللہ جسم و جسمانیہ سے مبرا منزہ ہے, تو اللہ نے کہا بھی نہیں. اور جب اللہ نے کہا نہیں تو اللہ کے جسم نہیں ہے, اور جسم کی حرکتوں کا نام ہے عمل. جب جسم نہیں ہے تو حرکت نہیں ہے, جب حرکت نہیں ہے لیکن سب یہی کہتے ہیں کہ اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کے رسول کی اطاعت کرو, تو بھائی اللہ کے پاس نہ زبان ہے, نہ آنکھیں ہیں, نہ کچھ ہے. عزیزان ایمان, اگر آپ کے ذہن بیدار رکھتا ہے قسم, تو آدم سے لے کے محمد تک, آدم سے لے کے محمد تک کوئی نبی اللہ کے گھر میں پیدا نہیں ہوا. کوئی نبی اللہ کے گھر میں پیدا نہیں ہوا. اللہ کی اطاعت, رسول کی اطاعت, آپ کے ذہن پریشان ہو جائے ہوتا ہی قسم, لیکن ایک انسان ہے جو اللہ کے گھر میں پیدا ہوا. آدم سے لے کے محمد تک کسی کا لقب نہیں ہے لسان اللہ, اللہ کی زبان, نہ آدم کی, نہ نوح کی, نہ ابراہیم کی, نہ اسماعیل کی, نہ موسیٰ کی, نہ عیسیٰ کی, نہ یوشع کی. بتاؤ کس کا لقب ہے, کیوں ہے لسان اللہ؟ اللہ کی زبان. اب اللہ کی زبان بھی ہے وجہ اللہ بھی علی, لسان اللہ بھی علی ہے وجم اللہ بھی علی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اطاعت کا تقاضا جو ہم تک سوچ رہے ہیں ویسا نہیں ہے. کہا کہ پھر کہا کہ بس جو محمد کرے اگر ویسے کر دو تو اطاعت ہو جائے گی, اور جیسے علی کر لے ویسے اطاعت ہو جائے گی. اس لیے کہ علی وجہ اللہ بھی ہے, عین اللہ بھی ہے, لسان اللہ بھی ہے. یہ ہے علی. کیا ظاہری اعتبار سے اللہ کے پاس کچھ نہیں. آپ بات کہیے بھائی بات تو زیادہ گاڑی کر دی. نہیں دوستو, عزیزو, بھائیو, سستے ادب جوڑ کر کے آپ ہی تو کہتے ہیں نا کہ اللہ کے اس ولی نے شب ہجرت سو کر کے, اگر ہم سوتے ہیں تو کھو جاتے ہیں, لیکن جب علی سوتا ہے تو کھوتا نہیں ہے بلکہ اللہ کی مرضی لے لیتا ہے. تو یہ مرضی پروردگار ہے کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب لفظوں کے پھیر ہیں. اللہ اللہ ہے, محمد محمد ہے, علی علی ہے, یا یوں کہا جائے کہ اللہ ولی ہے تو ذاتی ولی, اللہ علیم ہے تو ذاتی علیم, اللہ قادر ہے تو ذاتی ہے. اور یہ وہ بندے ہیں کہ جن کو اللہ نے عنایت کیا ہے. یار محمد کی شان ہے اللہ. وما تشاؤون الا یشاء اللہ, تم کو چاہتے نہیں ہو مگر یہ کہ جو اللہ چاہے. یعنی ان کی چاہت جو ہے اللہ کی چاہت, اور اللہ کی چاہت کا مطلب یہ ہے کہ ان کی چاہت جو چاہے وہ اللہ چاہتا ہے, اور جو یہ نہ چاہے ہے کہ نہیں. اب آپ کہیں کہ بھائی چاہنے والی بات ہے, جا کے قرآن مجید پڑھیے سورہ یوسف. جناب یوسف اللہ کے نبی ہے, جناب یوسف علیہ السلام جب قید خانے میں تھے تب ان کے دو ساتھی اور تھے, دونوں نے خواب دیکھا. ایک نے خواب دیکھا, نبی سے بیان کیا کہ میں نے ایسا خواب دیکھا ہے. تو نبی نے جناب یوسف نے کہا کہ اب تم رہا ہو جاؤ گے, آلہ ہو جاؤ گے, اور تم اس شہر میں گھوم پھرو گے. جو دوسرا تھا وہ کوئی دل جلا تھا, انہوں نے کہا کہ میاں یہ قید میں قیدی ہے اور اس نے بدلا دیا تو اس کو یقین بھی ہو گیا. وہ بھی گیا کہ میں نے بھی خواب دیکھا ہے. نبی نے کہا کیا کیسے دیکھا؟ کہنے لگا اچھا تم نے ایسے روٹ دکھاتے ہوئے دیکھا, کبے نوچ رہے ہیں, یہی ہے نا کبے نوچ رہے, تاریخ میں یہی ہے کبے نوچ رہے. تو نبی نے کہا کہ بس تمہیں جلدی پھانسی ہونے والی ہے, تمہیں
کل کھانسی ہو جائے گی. کچھ دیر کے بعد کہتا ہم نے تو خواب نہیں دیکھا, ہم تو جھوٹ بولا تھا. اب جناب یوسف نے کہا کہ سن, اب تمہیں خواب دیکھا ہو یا نہ دیکھا ہو, لیکن جو نبی کی زبان سے نکل گیا اب اللہ اسے کر کے بتائے گا کہ ہم چاہتے ہی کچھ نہیں مگر یہ جو چاہتا ہے. جب نبی کی زبان کا فقرہ نکلا ہوا اللہ صادق بنا دے, کون ہے یوسف؟ اللہ کا نبی. فخر یوسف نہیں ہے. اب عزیز آل ایمان, جب یوسف کے کہے ہوئے کو پروردگار اتنا بلند مرتبہ بنا دے تو اگر محمد کہہ دے تو اللہ کیا کرے گا, علی کہہ دے تو اللہ کیا کرے گا. بھائی یاد رکھو, محمد محمد ہے, یوسف یوسف ہے. نبی نے جو کہہ دیا بس وہ ہوگا. نبی نے جو کہہ دیا وہ ہوگا, یہ ہے نبی کا کہا ہوا. تو میرے عزیزوں بزرگوں, جب نبی کو اتنا مانتے ہیں جو نبی کہتے وہ ہو جاتا ہے, تو یہ آل محمد کی قریش فضلہ کون ہے؟ جناب سلمان فارسی یہ کون ہے؟ جناب بلال یہ کون ہے؟ بہلول آل محمد سے کون ہے؟ سب ہیں کون؟ یہ مجھے بتلائیں. آپ سوچے تھوڑی دیر کے لیے, یہ ہے کون؟ کہا کہ اس سب غلام یہ آل محمد کا شرف ہے. اما بہلول کے واقعی کو صحیح مان رہے نا. اما بہلول نے کھیلتے کھیلتے گھروندا بناتے بناتے جنت میں بادشاہ کی بیوی کو گھر دے دیا. سب مانتے یقین ہے نا. تو میاں یہ تو بات طے ہوئی کہ جب بہلول جیسا آل محمد کا غلام جنت دے سکتا ہے تو آل محمد تو آل محمد ہے. چاہے محمد کی مندر ہو, چاہے علی کی مندر ہو, چاہے فاطمہ کی مندر ہو, چاہے حسن کی مندر ہو, چاہے حسین کی مندر ہو, اگر یہ جنت دے سکتے ہیں تو آل محمد بدل جائے اولا جنت دے سکتے ہیں. صلوات پڑھے محمد. ایک صلوات اور پڑھے زور سے. رسول کتاب کی ان کا شمار ان لوگوں میں ہوگا کہ جن کے اوپر نعمتیں نازل ہو رہی ہیں. انعم اللہ علیہ من النبیین, اس میں کچھ نبی ہیں, ہر نبی کے اوپر نہیں وہ نعمت. یہ جائے تلاش کیے کون سا مسئلہ ہے, کون سی نعمت ہے. نبیین, صدیقین. یہ صدیق کون ہے؟ جو سچ بول لے. جب آپ اس کی ڈیفینیشن کریں, صدیق کسے کہا جاتا ہے؟ سچا, صادق, صدیق, یہ سب ایسے لفظ ہیں کہ ہماری زبان جو ہے وہ فوراً صادق, سچا, صدیق, بہت زیادہ سچا, لفظ سے بہت گہرا پکڑ دیا نہ. میرے دوستوں جب آپ جا کے دیکھیں تو صدیق ایک تعریف کی ہے کہ جو صادق کی تعریف جو کی سچ کی, جو واقعے کے مطابق ہو اسے کہا جاتا ہے صادق. ہے سچ بولنا, اگر میں نے آگ دیکھی اور آگ لگ رہی ہے تو یہ میں ہوں سچا. لیکن اگر واقعے کے مطابق نہ ہو اور جو بات کہی وہ ہو جائے تو اسے کہا جاتا ہے صدیق. ہے دیوار سونے کی نہیں تھی, اگر ہو جائے جو واقعے خلاف ہو, یعنی ہو جائے جو کہہ دیا معصوم نے وہ ہو جائے, وہ ہے صدیق. تب ایسی صدیق و صدیقہ کون ہے؟ یا فاطمہ زہرا کہ جنت سے رضوان آئے گا تو آگے بتلایا ہے کہ نہیں, لباس لایا بتایا کہ دیکھو ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں. کیوں؟ کہ صدیقہ نے کہا تھا. دیوار سونے کی اس لیے ہوئی کہ صدیق علی نے کہا تھا. اگر کوئی عورت مردوں میں بیٹھ کر کے ہوئی تھا تھی نہیں, بعد میں ہوئی جب علی نے کہہ دیا, جب حسن نے کہہ دیا, یعنی جو نہ ہو اور معصوم کہہ دے اس کو صدیق کہا جاتا ہے. اب سمجھ میں آیا کہ ایسے صدیقین کے ساتھ میں ہر ایک سچ بولنے والا ہمارے اور آپ جیسا نہیں ہوگا. جون جیسا محبت کرنے والا, حبیب جیسا محبت کرنے والا, اگر ایسے افراد ہوں تب ہوں گے صدیقین کے ساتھ میں. صدیقین یہ ہے کیوں؟ تقاضا محبت یہی ہے کہ نگاہ بلند, سخن دل نواز, چاہ پرسوز, یہی ہے, یہی ہے رخت سفر میر کارما کے لیے. بڑا پیارا شعر ہے, قسم, نگاہ بلند ہو تو آل محمد سمجھ میں آئیں گے, سخن دل نواز ہو تو آل محمد سمجھ میں آئیں گے,
جہاں پر سوز ہو تب آل محمد سمجھ میں آئیں گے. ہر ایک کی سمجھ میں آل محمد نہیں آئیں گے. کہیں گے مولوی صاحب تبلیغ کا ایک پہلو بھی آپ نے نہیں بیان کیا. تبلیغ تم یا وہ کرے جہاں ضرورت ہو. تبلیغ کا مطلب کیا ہے؟ احکام پہنچاؤ. احکام کا مطلب کیا ہے؟ کہ جب محبت ہوتی ہے. تقاضا محبت کیا ہے تبلیغ کا؟ نماز پڑھنے کے لیے کہوں آپ سے, سب پڑھتے نماز ہے, میں کیوں کہوں, میں تو نہیں کہتا. لیکن ایک شعر ہے عربی کا, تاثر الہ وانتا تزہرو حبہو, تو اللہ کی نافرمانی بھی کرتا ہے اس سے اظہار محبت بھی کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نافرمانی جو ہے وہ اظہار محبت کا نام نہیں ہے. اگر فرما بردار ہے تو اطاعت کرے گا, اگر فرما بردار ہے تو جو کام کیا ہے وہ کرے گا. آل محمد کا شیوا یہ ہے کہ دیکھو اگر تم محبت ہماری دعویٰ کر رہے ہو, آل محمد سے محبت ہے, تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اگر ہم نے نماز پڑھی نماز پڑھو, روزہ رکھا روزہ رکھو, حج کیا تو حج کرو, خیرات بانٹی خیرات بانٹو. کیوں؟ تقاضا محبت ہے. تقاضا محبت ہے. تقاضا محبت. میاں جس سے محبت ہوتی ہے لوگ اپنے ہاتھ پاؤں کاٹتے. کیوں؟ بھائی بنائے محبت کے میں ایک لڑکی سے پیار ہو جائے, نہ جانے آپ میں کیا در بڑھتا ہے. یہ ہے مجازی محبت, یہ ہے لالچی محبت, یہ ہے بیکار محبت جو جہنم میں پہنچا رہی ہے. اب ہم کہے آل محمد سے ہم محبت کرتے ہیں, تو اگر محبت ہے تو ان کے اصولوں سے محبت ہوگی. اب ان کے اصول کیا کیا ہے یہ تاریخ میں تلاش کرو. یہ ہے محبت کا تقاضا. ہے کہ سب مجید اللہ و رسول تو صدیقین اسے کہتے ہیں. صدیق اسے کہا جاتا ہے جو نہ ہو اور ہو جائے. ہے وہ شہدا, اور سارے شہید نہیں بلکہ کچھ شہدا ہوں گے کہ جن کے ساتھ میں ہمارا شمار ہوگا. آپ بتلاؤ عظیم شہید کون ہے؟ تو بدر کا شہید جناب حمزہ, جناب جعفر, اور ہمارے دور کا شہید کون ہے کربلا والا؟ کہا کہ حسین ابن علی. بھائی یاد رکھو حسین ابن علی ایک ایسا شہید ہے کہ جہاں نہ حیات کی قید ہے نہ موت کی قید ہے. جو بھی اس شہید سے وابستہ ہو گیا, اگر زندگی میں وابستہ ہوا تو زہیر قید بن گیا. جو زندگی میں وابستہ ہوا سے حسین زندہ ہے دیکھ لیا, تب اتنا متاثر ہوئے کہ حسین کے پاس آ گئے. جب حسین کے پاس آ گئے تب وہ حسین کے زمرے میں, حسین کے ساتھیوں میں, حسین کے انصار میں, حسین کے اصحاب میں. اب اگر حسین جنت میں تو یہ بھی جنت میں, حسین کو سرپا تو یہ بھی کو سرپا, حسین سرزمین پا تو یہ بھی سرزمین. بچے حسین کے ساتھ رہے یہ زندگی ہے. اور میرے دوست زندگی کے بعد اگر ظاہری موت شہید ہے تو میرے عزیز و بزرگوں دیکھو دست یادب جوڑتے ہوئے حسین کا سمجھنا بہت مشکل ہے, آسان نہیں ہے. زبان سے کوئی بھی کہہ دے حسین حسین ہے بس. جو زندگی میں آ گیا حسین نے اس کو بھی بنا دیا, چاہے وہ زہر ہو یا حر ہو. اور جو حسین کی شہادت کے بعد حسین سے حسین کی محبت کے دامن میں آ گیا, حسین نے اس کو بھی بنا دیا. اگر حسین کا یہ معجزہ نہ ہوتا تو آج حسین کے چاہنے والے کربلا میں جن حامی نہیں ہے, بلکہ وہاں آج ہندو بھی ہے, ہم نے سکھ کو بھی دیکھا ہے, یعنی سکھ بھی ہے, دوسری طرح کے اور بھی لوگ ہیں. یعنی حسین میں وہ انقلاب خدا ہی قسم کہ حسین وہ شہید ہے. اگر ہندو نے دیکھا وہ متاثر ہوا, مسلمان نے دیکھا وہ متاثر ہوا, عیسائی نے دیکھا وہ متاثر ہوا, یہودی نے دیکھا وہ متاثر ہوا. کیوں؟ کہا کہ شہید ہے حسین. حسین کا کارنامہ کائنات میں سب سے نرالا ہے. آپ کہیں گے بھائی کون سا کارنامہ؟ دیکھیے ہر ایک شہید ہے, میں مانتا ہوں آپ بھی مانتے ہیں, لیکن کچھ دکھانے کے لیے بتلاؤ جنگ بدر, جنگ احد, کچھ جنگ اسلام کی ہوئی ہے, کیا کسی شہید نے آپ کو بول کے دکھلایا؟ نہیں دکھلایا نا. لیکن حسین ابن علی وہ شہید ہے کہ جو شہادت کے بعد جسم کے ساتھ نہیں ہے بلکہ سر نوک نیزہ پہ ہے, اور حسین تلاوت قرآن کر کے بتلا رہا کہ تم ہو ہم ہیں, پہچانو تم ہمارے برابر نہیں کر سکتے. یہ حسین شہید ہے. ہے وہ صالحین. اب اسی طرح پاک بات کی جائے کہ ہاں میرے عزیزو اور بزرگو, ہم نے تا
تمہیدی گفتگو کہہ لیجئے یا جو جذبات میں یہاں تک پہنچ گئے. آج کو آپ کو پتا ہے نا میرے اور آپ کے آٹھ امام کی شہادت کی تاریخ بھی ہے. یہ کون امام ہے؟ امام علی رضا محمد کا آٹھواں درجہ رشید. علی نام کے تیسرا درجہ ہے علی کا ہے. ایک علی، ایک علی بن حسین اور ایک موسیٰ بن علی. یہ ہے موسیٰ کا بیٹا، امام موسیٰ کاظم کا بیٹا، یہ علی ہے. آپ اسے کیا یوں سمجھتے ہیں کہ بس یہ امام ہے؟ نہیں نہیں میرے عزیزو، ہر امام اپنی جگہ امام ہے خدائی قسم. بس ہماری نگاہوں سے پردے نہیں ہٹے ہیں. اگر علم کے اعتبار سے سرکار رضا کو دیکھے تو ان کا کوئی جواب پورا مناظرہ موجود ہے. یحیٰ بن اقسم والا ہے. اور ایک واقعہ صاحب جواہر نے فردستی کے نام سے لکھا ہے قدیم پہلے زمانے میں، آج سے 1200-1300 سال پہلے. یہ ہندوستان میں مرکز علم رہا ہے خدائی قسم، مرکز علم تھا یہ اور آج بھی مرکز علم ہے. یہ تو ہماری بد نصیبی ہے کہ ہم علم کی ان سرحد تک پہنچ نہیں پا رہے ہیں، کیونکہ علم بہت وسیع ہے، ہماری عقلیں بہت چھوٹی ہیں. ہندوستان میں غلب علم تھا تو بادشاہی مامون نے اس زمانے کے اعتبار جتنے بھی ایکسپرٹ تھے سب کو اکٹھا کیا، ہر مذہب کے عیسائی، یہودی، ہندو، زرتشت. ہمارے ہندوستان سے بھی ایک مرتاز نام کا تھا، وہ بھی گیا اور امام علیہ السلام کے سامنے وہی بیٹھا ہوا تھا، ہر ایک سوال کر رہا تھا اور میرے امام اس کے سوال کو سنتے فوراً جواب دے رہے تھے. اور بعض باتیں وہ تھی کہ سوال بھی نہیں کیا اور امام نے جواب دے دیا. اب جو ایک ہندو تھا اس نے امام سے سوال نہیں کیا اور یہ امام سے متاثر ہو کے گھبرات کہتا ہے کہ مولا میں تو بس ایسے ہی آپ کی یاد کے لیے آ گیا. تفصیل سے بھی پڑھ سکتا اس وقت. تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تو ہماری محبت میں، ہمارے احترام میں، ہماری زیارت کے لیے آیا ہے تو ہم بھی علی ہیں، ہم بھی محمد ہیں، ہم بھی رضا ہیں، چونکہ اللہ کی رضا ہمارے ہاتھ میں ہے، ہم اللہ کی رضا کے مالک ہیں، لہذا ہم تجھے اتنی حیات دیتے ہیں کہ جب تک تو نہ چاہے تجھے موت آ نہیں سکتی. ذرا غور کیجئے، موت کا اختیار کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے. عقیدہ بھی ہے، ایمان بھی ہے. لیکن امام فرماتے ہیں، صاحب نے لکھا کہ اس نے کہا، امام نے فرمایا کہ جب تک تو نہ چاہے گا تجھے موت آ نہیں سکتی. وہ تیری چاہت کے اوپر ہے مونیٹ. اگر تو 100 سال چاہتا ہے 100 سال زندہ رہے، اگر 200 سال چاہتا ہے تو 200 سال تک زندہ رہے. تو یہ ہے امام السلام کا قسم، یحییٰ ابن اقسم جیسا مناظر اپنے دور کا امام کے سامنے پانی بھرنے لگا. چھوڑیے دوسروں کو، تو میرا امام خدائی قسم وہ ہے کہ اس نے علمی کارنامے اور ولی عہد بھی رہا خدائی قسم، حکومت بھی اس نے کی. لیکن میرے دوستو اور عزیزو، جب ہم یہ تاریخ اس طرح سفر پڑھتے ہیں، سطح سفر میں، کہ ہمارا غریب امام غریب الغربا ہے، سلام بھی پڑھتے ہیں ہر نماز کے بعد، السلام علیکم یا غریب الغربا، سلام ہو اے غریبوں کے غریب، اے پردیسوں کے پردیسی، میرا سلام خدائی قسم. یہ لفظ پردے جو ہے اس امام کے ساتھ میں کیوں ہے؟ میں سوچتا رہا، ایک ایسا غریب امام آپ کے ساتھ لفظ غریب کیوں ہے؟ کہا کہ تمہیں خبر نہیں ہے میرا جد بھی غریب الوطن تھا اور میں بھی غریب الوطن ہوں. حسین ابن علی بھی غریب الوطن اور میں بھی غریب الوطن. ہاں میرے عزیزو، میرا غریب امام، امام رضا علیہ السلام آج دنیا سے چلا گیا. 17 سفر کو دنیا سے چلا گیا. مورخین نے لکھا کہ جب سرکار امام رضا علیہ السلام دنیا سے گئے تو ان کا ایک بیٹا محمد تقی موجود تھا، دفن دیا. بڑی شان و شوکت کے ساتھ حکومت وقت نے جنازے کے ساتھ میں مسجد جنازہ بھی کرائی، اسی طرح دفنایا بھی. میں کہوں گا اے غریب الغربا، اے میرے امام علی رضا، آپ پہ لاکھوں سلام، آج دنیا سے گئے ہیں تو آپ کا بیٹا موجود ہے، اس کو کفن دے دیا، لیکن جو آپ کا جد غریب الغربا حسین ہے، ارے وہ بھی کربلا میں ہے، کربلا کے شہر میں ہے، ارے بیٹا ہے مگر اتنا مجبور ہے، ہاتھوں میں
یہ وہ غریب الغرباء ہے اور یہ وہ غریب الغرباء ہے کہ جس کو امام تقی علیہ السلام نے اس کو کفن دیا, قبر تک پہنچایا. ہاں میرے عزیزوں, ملتا ہے کہ سرکار امام رضا علیہ السلام کی جب شہادت واقع ہو گئی تو معصومہ قم جو سرکار کی بہن تھی وہ بھی نردشت آ رہی ہے, کہاں مشہد کی طرف, عرض طوس کی طرف وہ بھی آ رہی ہے. جب وہ طوس کے دروازے تک پہنچی, یعنی جہاں یہ حد کہلاتی, جب وہاں تک پہنچی تو ہم دیکھا کہ ماحول کچھ بدلا ہوا ہے, سب اداس ہے اور کالے عالم کے جھنڈے لگے ہوئے ہیں. تو معصومہ قم نے وہاں کے رہنے والے سوال کیا, بتلاؤں یہ سب کالا رنگ کیوں ہے اس طرح کا, یہ سب اداسی کیوں ہے؟ کہا کہ آپ کون ہیں؟ کہا کہ میں امام رضا کی بہن ہوں, موسیٰ کی بیٹی ہوں, موسیٰ کاظم کی بیٹی ہوں. پر جیسے ہی ان چاہنے کام نے سنا کہ یہ امام کی بہن ہے اور امام موسیٰ کاظم کی بیٹی ہے, پر کسی نے کچھ نہ کیوں, کہا کہ بہن کے سامنے بھائی کی موت کا تذکرہ کرنا ذرا سا برداشت نہیں ہوتا, اس لیے انہوں نے تذکرہ نہیں کیا. میں کہوں گا اے معصومہ قم, آپ پہ لاکھوں سلام کہ آپ سے تذکرہ نہیں کیا کہ آپ کے بھائی چلے گئے, لیکن ہاں اے زینب, اے زینب پہ کھڑی اپنے بھائی کو دیکھ رہی ہے, آواز دے رہی ہے اے پریشان, ارے میرا بھائی سبا ہو رہا ہے اور تو دیکھ رہا ہے. جزا کو برب کم خدا کو انہوں نے سوائے غم آل محمد کے. ہاں میرے عزیزوں بزرگوں, یہ ہے میرا امام, غریب امام ہے نا. یہ بھی ملتا ہے کہ جب جناب معصومہ قم سلام اللہ علیہا کو اپنے بھائی کی شہادت کی خبر ملی تو بے ہوش ہو گئی, غش کھا کے گر گئی. غش کھا کے گر گئی کیوں؟ ارے علی رضی ایسا بھائی امام وقت ولی اہم تھا, آٹھواں امام تھا ہمارا, بہن نے سنا تو بہن سے بھائی کا غم برداشت نہ ہوا. اے معصومہ قم ذرا کربلا میں زینب کو دیکھیے, ارے زینب نے علی اکبر کا لاشا بھی دیکھا, زینب نے عباس کے بازو بھی دیکھے, زینب نے بھائی عباس کا لاشا بھی دیکھا, زینب نے اپنے حسین باجائے کا لاشا بھی دیکھا. آواز رہی تھی اے بھیا, اگر زینب کا چادر ہوتی تو بھیا میں تجھ پر ڈالتی. اجر قبل اللہ, خدا کوئی غم سوائے غم آل محمد کی. یہ ہے شہزادی زینب اللہ علیہا, وہ زینب کہ جب مدینے سے شاہدان چلی تھی کربلا تک آ گئی, کربلا سے کوفہ وہ شام جا رہی ہے, وہ زینب جو کسی مرحلے پہ گھبرائی نہیں, علی اکبر کے لاش آئی زینب گھبرائی نہیں, عباس کو دیکھا زینب گھبرائی نہیں, قاسم کے پاپا ٹکڑے آئے زینب گھبرائی نہیں, علی اصغر کی لاش آئی زینب گھبرائی نہیں. زینب نے ہر دور میں مقابلہ کیا, سب سے ہاتھ میں کام لیا. ایک منزل وہ آتی ہے کہ جب علی کی بیٹی جا رہی ہے لیکن ایک جگہ بیٹھ گئی, کس کی وجہ ہے جو علی کی بیٹی کو آگے بڑھائے؟ ہاں ہاں میرے عزیزوں, سجاد کے ہاتھ میں ہتھکڑی تھی, پاؤں میں بیڑی تھی, پر جیسی زینب بیٹھی سجاد کے سنجے پہ جھنکار پیدا ہوئی. زینب متوجہ بیٹے سجاد کیا بات ہے؟ سجاد نے کہا اے پیغمبر, ذرا بابا کے سر کی طرف دیکھو. اب جو زینب نے بھائی کے سر کو دیکھا تڑپ گئی, اے بھیا رونے کا کیا سبب ہے؟ آواز آئی اے زینب دربار سلام.